قلم ديانا هزيا سنا ديا كاغذ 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 قلم ديانا هزيا سنا ديا قلم ديانا هزيا سنا ديا كاغذ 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 قلم ديانا هزيا سنا ديا پھر مصطفیٰ کے گھر کو پھر مصطفیٰ کے گھر کو اس نے جلا دیا کاغذ قلم دیا نا ہزیا سنا دیا کاغذ قلم دیا نا ہزیا سنا دیا کاغذ قلم دیا پھر مصطفیٰ کے گھر کو پھر مصطفیٰ کے گھر کو اس نے جلا دیا کاغذ قلم دیا نا ہزیا سنا دیا کاغذ قلم دیا نا ہزیا سنا دیا کاغذ قلم دیا نا سنت کے ٹکڑے خالی لوٹا دیا گھر کے سنت کے ٹکڑے خالی لوٹا دیا شکینے در کو گرا دیا پہلو پہ شکینے در کو گرا دیا کاغذ قلم دیا نا ہزیا سنا دیا
Yeah.